रौनक स्टेज, उलमाए किराम, मुअज्जज सामईने किराम और मेरी पर्दा नशीन इस्लामी खवातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुछ सुनने और सुनाने से कबल दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्म सल्ली अला नबीना व सल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। एक कथा समाप्त में इस उम्मत आती के गद्दार चले ओ, इस उम्मत आती के गद्दार चले ओ, इस उम्मत आती के ये विशेष मौत में
کیا ہے زمین کیا ہے پلک بھی سجایا جاتا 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 ہے نبی کا جشن وہاں بھی نبی کا جشن وہاں بھی منایا جاتا ہے جشن وہاں بھی بنایا جاتا ہے جہاں رسول کا جلسہ سجایا جاتا ہے بغیر لاٹھی کے ستم بھگایا جاتا ہے اور یہ سے دیکھے کتنا پیارا سر اسمت میں گناہگار کو نہلا کے آب زمزم سے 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 مدینہ جانے کے قابل بنایا جاتا ہے مدینہ جانے کے قابل بنایا جاتا ہے جہاں رسول کا جلسہ سجایا جاتا ہے ایک بار طرف سے بولیے سبحان اللہ ایک بار میں چل کے بول دیجیے سبحان اللہ اور یہ سیر اس موت میں اور یہ سر اتنا اچھا ہے قسم خدا کہ آپ سبھی کے دل کو چھو جائے گا سماعت میں ہر جس کے سر پہ بھی ہر جس کے سر پہ بھی گمراہیت کا بھوت سوار جس کے سر پہ بھی گمراہیت کا بھوت سوار ہر جس کے سر پہ بھی گمراہیت کا بھوت چوچا بلا کر جمایا جاتا ہے اسے کی چوچا بلا کر جلایا جاتا ہے جہاں رسول کا جلسہ سجایا جاتا ہے بغیر لاٹھی کے ستم بھگایا جاتا ہے اور یہ سر دیکھے اتنا پیارا سر اس مات میں جو ٹیم آتی ہے جو ٹیم آتی ہے نجدی کی سننی بدلتی میں جو ٹیم آتی ہے نجدی کی سننی بدلتی میں جو ٹیم آتی ہے نجدی کی سننی بدلتی رجا کے بل سے چھاکا لگایا جاتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حسین مقدس حسین مقدس حسین مخدوم تبری شاہ رحمت اللہ علیہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جو ٹیم آتی ہے جو ٹیم آتی ہے نجدی کی سننی بستی میں جو ٹیم آتی ہے نجدی
से छाका लगाया जाता है, राजा के बल्ले से छाका लगाया जाता है। और खुदा के वलियों को नजर में रखते हुए इसे स्मार्ट में आवाम, इसीलिए आवाम इसीलिए आती है उर्स में जाता है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।